بات بتائیں لوگوں کی، دنیا کے ہزاروں موسم ہیں، لاکھوں ہے ادائیں لوگوں کی، کچھ لوگ کہانی ہوتے ہیں دنیا کو سنانے کے قابل، کچھ لوگ نشانی ہوتے ہیں بس دل میں چھپانے کے قابل، کچھ لوگ گزرتے لمحے ہیں، ایک بار گئے تو آتے نہیں، ہم لاکھ بلانا بھی چاہیں پرچھائی بھی ان کی پاتے نہیں، کچھ لوگ خیالوں کے اندر جذبوں کی روانی ہوتے ہیں، کچھ لوگ کٹھن لمحوں کی طرح پلکوں پہ گہرانی ہوتے ہیں، کچھ لوگ سمندر گہرے ہیں، کچھ لوگ کنارہ ہوتے ہیں، کچھ ڈوبنے والی جانوں کو تنکوں کا سہارا ہوتے ہیں، کچھ لوگ چٹانوں کا سینہ، کچھ ریت گھروں کا چھوٹا سا، کچھ لوگ مسئلے ابر رواں، کچھ اونچے درختوں کا سایہ، کچھ لوگ چراغوں کی صورت راہوں میں اجالا کرتے ہیں، کچھ لوگ اندھیروں کی کالک چہرے پہ اچھالا کرتے ہیں، کچھ لوگ سفر میں ملتے ہیں دو گام چلے اور رستے الگ، کچھ لوگ نبھاتے ہیں ایسا ہوتے ہی نہیں دھڑکن سے الگ، کیا حال سنائیں اپنا تمہیں، کیا بات بتائیں جیون کی، ایک آنکھ ہماری ہستی ہے، ایک آنکھ میں رت ہے ساون کی، ہم کس کی کہانی کا حصہ ہے، ہم کس کی دعا میں شامل ہیں، ہے کون جو رستہ تکتا ہے، ہم کس کی وفا کا حاصل ہے، کس کس کا پکڑ کر دامن ہم اپنی نشانی کو پوچھے، ہم کھو گئے کن راہوں میں، اس بات کو صاحب جانے دے، کچھ درد سنبھالے ہیں سینے میں، کچھ خواب لٹائے ہیں ہم نے، ایک عمر گوائی ہے اپنی، کچھ لوگ کمائے ہیں ہم نے، دل خرچ کیا ہے لوگوں پر، جان کھوئی ہے، غم پایا ہے، اپنا تو یہی ہے سود و زیاں، اپنا تو یہی سرمایہ ہے، اپنا تو یہی سرمایہ ہے۔